अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करती हूँ कि आप सब ईमान और सेहत की बेहतरीन हालत में होंगे। आज का हमारा टॉपिक है ब्लेसिंग मॉर्निंग, ब्लेस्ड मॉर्निंग यानी मैजिकल मॉर्निंग, जिसमें हम सुबह से ही अपने अच्छे दिन का आगाज करेंगे। जब हम उठते हैं तो इस वक्त जो भी हमारी थॉट्स होती हैं, सबसे पहले हमारे दिल में जो भी बात आती है वही हमारा आज का दिन बन जाता है। अगर हम सुबह उठते हैं अच्छी फीलिंग के साथ तो पूरा दिन अच्छा गुजर जाता है। अगर हम बुरी फीलिंग के साथ जागते हैं तो फिर पूरा दिन बुरा गुजर जाता है। आपने गौर किया होगा कि जब हम उठते हैं सुबह अक्सर ही ऐसा होता है कि बहुत खुशी का एहसास होता है, शुक्रगुजारी के जज्बात के साथ उठते हैं। तो उस वक्त ऐसा होता है कि पूरा दिन बहुत अच्छा हो जाता है। लेकिन कोई दिन ऐसा होता है जिस दिन हम सुबह जल्दी नहीं उठते और थोड़ी सी नींद भी पूरी नहीं हुई होती और अच्छी फीलिंग्स नहीं होती हैं, तो उस दिन हमारी ऐसी फीलिंग्स होती हैं कि पूरा दिन खराब हो जाता है। जिसको कहते हैं ना कि आज का पूरा दिन तो लड़ाई झगड़े में गुजर गया, वो फीलिंग्स आती हैं। तो आज का दिन हमने अच्छी फीलिंग्स के साथ गुजारना है। वो कैसे गुजारेंगे? सुबह उठें, जब भी आप उठते हैं जो भी आपकी रूटीन है तो अल्हम्दुलिल्लाह कहें, या अल्लाह तेरा शुक्र है कि मैं जिंदा हूँ। जब हम उठेंगे सबसे पहले तो उठने की दुआ पढ़ें, सुबह उठने की। इसके बाद बेड से नीचे उतरें और अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह कहते हुए वॉशरूम की तरफ जाएं, वजू करें, नमाज पढ़ें। उसके बाद हम अपनी हर जो भी हमारी रूटीन है उसको स्टार्ट करेंगे और पूरे दिन में हर चीज का शुक्रिया अदा करते रहेंगे। अपने पास अपनी फिजिकली अपनी देखें चीजें, अपनी आंखों का शुक्रिया अदा करें। या अल्लाह तेरा शुक्र है कि मुझे इतनी प्यारी दो आंखें दी हैं, मैं इनसे देख सकती हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह मेरे पाँव हैं, मैं चल सकती हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह मेरे हाथ पाँव सलामत हैं। इसी तरह से आपने जो भी है आपके पास पूरा दिन हर चीज का शुक्रिया अदा करते रहना है। होता ये है कि जब हम नेगेटिविटी में होते हैं तो हम 2 मिनट के लिए नेगेटिव होते हैं और हमारा पूरा दिन खराब हो जाता है। पूरा दिन कैसे खराब हो जाता है? पूरा दिन ऐसे खराब हो जाता है कि हमने 2 मिनट नेगेटिविटी क्रिएट की और साथ ही अगले 10 मिनट के लिए अपने फ्यूचर को नेगेटिव कर लिया। क्योंकि जब आप नेगेटिव होते हैं, आप गलत अल्फाज मुंह से निकालते हैं, आप गलत सोचते हैं, गुस्सा करते हैं, तो फिर हम वही चीज अट्रैक्ट कर लेते हैं। इसी चीज को कुरान पाक में इस तरह से फरमाया गया, और कमाल आए गुस्से पर गुस्सा। आपने ये आयत सूरह बकरा में पढ़ी होगी। तो इस चीज की मुझे अब समझ आई है। मैं ये बहुत सालों से आयत पढ़ रही हूँ, लेकिन उसको सही से अब समझ पाई हूँ कि हम कैसे गुस्से पे गुस्सा कमा लाते हैं। वो ऐसे कि जब हम गुस्सा करते हैं, हम 2 मिनट का गुस्सा करते हैं और फिर वो गुस्सा अगले 10 मिनट के लिए हमारी जिंदगी में अट्रैक्ट हो जाता है। पहले हम गुस्सा करेंगे, उसके बाद फिर कोई ऐसी नेगेटिव सिचुएशन हमारे सामने आ जाएगी जिससे हमें दोबारा से गुस्सा आएगा। तो इस तरह से हम गुस्से पर गुस्सा कमा लाते हैं, क्योंकि इसमें हम प्रेजेंट मोमेंट की पावर को देख रहे हैं। जब हम प्रेजेंट मोमेंट को अच्छा करते हैं तो हमारा फ्यूचर ठीक होता है, और जब हम अपने प्रेजेंट मोमेंट को खराब करते हैं तो हमारा फ्यूचर खराब होता है। और फ्यूचर क्या होता है? अगले 10 मिनट हमारा फ्यूचर ही तो है। इसलिए आज का पूरा दिन हमने अपने प्रेजेंट मोमेंट में रहना है, प्रेजेंट मोमेंट पे फोकस करना है और अपने प्रेजेंट मोमेंट को अच्छा बनाने की कोशिश करनी है। हैप्पी रहना है, अल्हम्दुलिल्लाह कहते रहना है हर उस चीज के लिए जो आपके सामने आ रही है, हर उस फीलिंग के लिए जो आपके जहन में आ रही है। तो ये कि जब हम पूरा दिन अच्छी कंडीशन में रहेंगे, अच्छी फीलिंग्स में रहेंगे, अपनी वाइब्रेशंस को हाई रखेंगे, तो आज का दिन अच्छा गुजरेगा। और जब आज का दिन अच्छा गुजरेगा तो हम आने वाले दिन को अच्छा अट्रैक्ट कर लेंगे।
اس طرح سے ہمارا فیوچر اچھا ہو جائے گا۔ اس لیے آج کی جو ایکسرسائز ہے یہ بہت اہم ہے۔ میں الحمدللہ پورا دن یہی سوچتی ہوں کہ آج کا دن پتہ نہیں ہماری زندگی کا آخری دن ہی ہو، تو اس کو اچھے طریقے سے گزار لیا جائے، کیونکہ کل تو کسی نے نہیں دیکھا نا، کل کا کیا پتا کل ہو یا نہ ہو، تو آج جو ہے اسی کو ہی سنوار لیں۔ اگر خدا نہ خواستہ ہمیں پتہ چل جائے کہ آج ہمیں کوئی بہت مہلک بیماری لگ گئی ہے اور ہم کل تک زندہ نہیں رہیں گے، تو کیا کریں گے؟ سب سے پہلے تو یہ کہ توبہ کریں گے اپنے گناہوں کی، اور ان لوگوں سے معافی مانگیں گے جن کا ہم نے دل دکھایا ہوگا۔ لیکن ایک چیز میں آپ کو بتاؤں، جب ہم یہ سوچ لیتے ہیں کہ بس آج کا دن ہی ہماری زندگی کا آخری دن ہے، تو ہم ان لوگوں سے بھی معافی مانگنے لگتے ہیں جن لوگوں نے ہمیں کچھ کہا ہی نہیں ہوتا، کیونکہ ہمارے اندر یہ فیلنگ آ جاتی ہے کہ اب ہم دوبارہ ان لوگوں سے مل نہیں سکیں گے، ہمیں ان کی اچھائیاں نظر آنے لگتی ہیں۔ تو یہی فیلنگ ہوتی ہے میری بھی، ہر روز میری یہی فیلنگ ہوتی ہے کہ آج کے دن کے بعد پتہ نہیں دوبارہ ٹائم ہوگا یا نہیں ہوگا، آج ہی اچھا کر لیتی ہوں، آج ہی دوسروں کے ساتھ اچھا بیہیو کر لوں، آج ہی لوگوں کے حق نہ ماروں، آج ہی لوگوں کے ساتھ اچھا رویہ رکھوں، اور یہ بھی کوشش ہوتی ہے کہ آج ہی اللہ سے معافی مانگ لوں، آج کا دن ہی ہے، کل پتہ نہیں نماز پڑھنا نصیب ہو یا نہ ہو، کل پتہ نہیں درود پاک پڑھنا نصیب ہو یا نہ ہو۔ تو اس لیے آپ بھی اس چیز کو اپنائیں۔ میں کام کے معاملے میں بھی یہی سوچتی ہوں، جب میرا کوئی کام ہوتا ہے تو میں اس کو اسی طریقے سے سوچتی ہوں کہ آج ہی کام کمپلیٹ کر لیا جائے، کل کس نے دیکھی ہے۔ یہی وجہ ہوتی ہے کہ الحمدللہ میرا کام بہت کم پینڈنگ میں ہوتا ہے، کبھی یہ نہیں سوچا کہ آنے والے وقت میں اس کام کو کمپلیٹ کروں گی، جب اینڈ وقت آئے گا اور آخری وقت میں حکم دیا جائے گا کہ یہ کام کیوں نہیں ہوا، اس وقت کروں گی۔ اس وقت کا کیا بھروسہ ہم ہوں یا نہ ہوں، اس لیے کام کو اسی وقت ہی کیا جائے، اسی وقت ہی میں سمیٹ لیتی ہوں۔ یہاں میں آپ کو اپنی ایک لا آف اٹریکشن کی اسٹوڈنٹ کی مثال دیتی ہوں۔ اس بچی نے اس طریقے سے لا آف اٹریکشن کو اپنی زندگی کا حصہ بنایا ہے، اس نے اپنے ریلیشنز کو ٹھیک کیا، اس کے اپنے فادر کے ساتھ ریلیشنز اچھے نہیں تھے، کچھ مس انڈرسٹینڈنگز تھیں، جیسے ٹین ایجرز کی ہو جاتی ہیں اپنے بڑوں کے لیے فیلنگز۔ اس نے جب لا آف اٹریکشن سیکھا تو پھر سب سے پہلے نماز کی پابندی کی۔ ابھی میں آپ کو اس کی ہی کہی ہوئی بات بتاتی ہوں، اس نے مجھے بتایا کہ میں اس طریقہ سے اب ہو گئی ہوں، اس طرح کی ہو گئی ہوں کہ یہ میری زندگی میں اتنی بڑی تبدیلی آئی ہے کہ میں سب سے پہلے نماز خود رکھتی ہوں، اور اب کوئی بھی وقت ہو میں نماز ضرور ادا کرتی ہوں، کوئی میرا مذاق اڑائے، کوئی برا سمجھے، میں کسی بھی محفل میں ہوں، ایک تو میں سر سے اسکارف نہیں اتارتی کہ اللہ تعالیٰ نے اس کا حکم نہیں دیا، دوسرا میں نماز چھوڑتی نہیں۔ اس بچی نے اپنی سالگرہ کے موقع پر اسکارف نہیں اتارا اور نہ ہی نماز چھوڑی۔ اس نے مجھے بتایا کہ سب میرا مذاق اڑا رہے تھے، جتنے بھی گیسٹ آئے ہوئے تھے، کہ تم بعد میں نماز ادا کر سکتی تھی، لیکن اس نے کہا کہ میں اس وجہ سے نماز ادا کر رہی ہوں کیونکہ کل مجھے موقع ملے یا نہ ملے، میں تو اس ذات کا شکر ادا کر رہی ہوں جس نے مجھے زندگی دی، جس کی وجہ سے آج میری سالگرہ ہے، اور یہ بہت ہی بڑی کامیابی ہے، یہ بہت بڑا چینج ہے۔ اسی طرح سے اس نے اپنے فادر کے ساتھ ریلیشن شپ کو ڈیولپ کیا، اور اس نے اپنے فادر سے معافی مانگی، ان کے بارے میں اچھا سوچنے لگی ہے اب وہ، اب دونوں کے ریلیشنز بہت اچھے ہیں اور دونوں بہت اچھے سے زندگی گزار رہے ہیں۔ تو لا آف اٹریکشن میں یہ چیز بہت اہم ہے کہ اپنے پریزنٹ مومنٹ کو ٹھیک کیا جائے، خود پر توجہ دی جائے، اپنے آپ پہ توجہ دیجئے، اپنے پریزنٹ مومنٹ کو بہتر کیجئے، تو انشاءاللہ زندگی بہت بہتر ہو جائے گی۔ آج ہمارا 11th ڈے تھا اور آج ہم نے 11th ڈے کی ایکسرسائز کی ہے۔ آج ہم 10 نعمتیں لکھیں گے جو ہم ڈیلی لکھتے ہیں، اور اس کے بعد رات کو سونے سے پہلے سونے کی دعا پڑھیں گے، میجک راک کریں گے اور ہنستے کھیلتے ہوئے سو جائیں گے، الحمدللہ کہیں گے اور اچھے سے رات گزاریں گے، ہیپیلی ڈریمنگ کریں گے،
اس ویڈیو کو، اس آڈیو کو اچھے سے سنیے گا. کوئی چیز اچھی لگے تو اس کو شیئر کیجئے گا. انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ایکسرسائز کے ساتھ. تھینک یو سو مچ. جزاک اللہ.